بسم الله الرحمن الرحيم. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذا امرتكم بي فخذوا وما نهيتكم عنه فانتهوا. رواه ابن ماجه في باب اتباع سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم وصححه الالباني رحمه الله. وقال الله تبارك وتعالى في موضع اخر: قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال ربي زدني علما. اللهم ربي زدني علما. معزز ناظرین کرام، تمام قسم کی تعریف، کبریائی و بڑائی، حمد و ثنا اس رب ذوالجلال کے لیے ہیں جنہیں ہم جیسے انسانوں کی تخلیق کی، اور تخلیق کرنے کے بعد اللہ رب العالمین ہمیں یوں ہی بیکار و برباد نہیں چھوڑے، حیوان کی حیوانیت کی طرح نہیں چھوڑے، بلکہ ہماری رشد ہدایت، کامیابی و کامرانی کے لیے اللہ رب العالمین ایک بعد دیگر انبیاء رسول بھیجتے رہے. انہیں میں سے ہماری آخری نبی احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہزار و ہزار درود و سلام نازل ہو. اللہم صلی علی محمد و آل آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز سامعین کرام، میرے اس سیریز میں نشان منزل جو میں ٹاپک آپ کے سامنے لے کر حاضر ہوا وہ ہے اطاعت رسول ہی کیوں. اس سلسلے میں سب سے پہلے یہ بات بتا دوں، اطاعت کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ایک ہوتا اطاعت اور اتباع، دونوں مترادف معنی. ایک سنت کی تعریف میں یہ بھی بتا دوں آپ کو، من نصیب الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم من قول او فعل او تقریر او صفہ. سنت اس کو کہا جاتا ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فعل ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہو، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں جو کیا جائے، یعنی صحابہ کرام کرے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی اختیار کرے، اس کو سنت کہا جاتا ہے. اب اطاعت رسول کے تعلق سے ایک اتباع کا معنی یہ ہوتا ہے پیچھے پیچھے چلنا، دینی معاملے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس طریقے سے کر کے دکھائیں کوئی کام، صحابہ کرام اسی طریقے سے کام انجام دیے، اسی طریقے پہ ہمیں بھی انجام دینی ہوں گی. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہٹا تو یہ عبادت چاہے کتنی بھی اچھی ہو، وہ عبادت کسی بھی طریقے سے قابل حجت نہیں مانی جائے گی، قابل قبول اللہ رب العالمین کے یہاں نہیں ہو سکتی. اطاعت باتوں کو ماننا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کی موجودگی میں چاہے کوئی محدث ہو، کوئی فقیہ ہو، کوئی مجتہد ہو،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث مبارکہ کی موجودگی میں کسی کی بات نہیں مانی جائے گی. اگر مانی جائے گی تو آمنہ کے لال عبداللہ کے بیٹے عبد المطلب کے پوتے اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو لی جائے گی، ان کے علاوہ کسی کی بات نہیں مانی جائے گی. کیوں؟ اس بنیاد پر کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معصوم نے لکھتا تھے، اس بنیاد پر جو سورہ نجم کے اندر اس کا نقشہ کھینچا گیا، وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، اس بنیاد پر مانی جائے گی کہ آپ اپنی جانب سے کوئی بات نہیں بتاتے، اپنے خواہشات سے کوئی بات نہیں بتاتے، آپ وہی بات بتاتے جو آپ کے جانب وحی کی جاتی. اطاعت رسول کے بغیر حکم نبوی، فیصلہ نبوی کو تسلیم کیے بغیر کوئی انسان مومن نہیں ہو سکتا، اس بات کی کیا دلیل؟ سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 65 میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. رب کعبہ کی قسم، پورے قرآن آپ چھان ڈالے، کہیں بھی اللہ رب العالمین اپنی ذات کی قسم نہیں کھائی، لیکن جب اپنے نبی آمنہ کے لال کی بات منوانے کی باری آئی تو اللہ رب العالمین نے اپنی ذات کی قسم کھا کر یہ بتا رہے ہیں، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، تیرے رب کی قسم، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، کوئی بھی شخص اگر کوئی یہ مومن کا دعویٰ کرے کہ میں مومن ہوں لیکن آپ کے فیصلہ کو، کیے ہوئے فیصلہ کو اگر وہ تسلیم نہ کرے، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، کوئی بھی شخص اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ آپ کے کیے ہوئے فیصلے کو وہ سر تسلیم خم نہ کر دے، آپ کو حاکم نہ شمار کر لے، آپ کو حاکم نہ بنا دے. ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، اور آپ کے کیے ہوئے فیصلے کے متعلق اپنے دل میں وہ کوئی گھٹن شمار نہ کرے، کوئی حرج محسوس نہ کرے. وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا، اور آپ کے کیے ہوئے فیصلے کو سر تسلیم خم کر دے، تب جا کے وہ ایمان، ان کی ایمان مکمل ہو سکتی ہے اور اس صورت میں وہ مومن کا دعویٰ کر سکتا. لیکن رب کعبہ کی قسم، اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کیے ہوئے فیصلہ کو وہ پامال کر ڈالے، حدیث رسول کو پامال کر ڈالے، کسی مجتہد کی بات کو وہ ترجیح دے، کسی دوسرے امام کی بات کو ترجیح دے، کسی عالم کی بات کو ترجیح دے، کسی ماں باپ کی بات کو ترجیح دے، تو رب کعبہ کی قسم وہ انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں مومن کامل ہوں. میں یہ بھی بات بتا دوں، اطاعت رسول، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے ذریعے سے ہی انسان کو جنت میں اعلیٰ ترین مقام و مرتبہ مل سکتی. دلیل سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 69 میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. جو اللہ رب العالمین کی اطاعت کرتا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا، وہ کن لوگوں کے ساتھ ہوگا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جب ان کے سامنے موجود ہے، حدیث رسول جب آ گئی، چاہے کتنی بڑی فقیہ ہوں، کتنے بڑے مجتہد ہوں، چاہے دنیا کے عالم کے کسی خطے کا کتنے بڑے مجتہد ہوں، اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جائے، ان کی بات نہیں مانی جائے گی. کیوں؟ اگر سب سے بڑے فقیہ، سب سے بڑے عالم، سب سے بڑے ڈاکٹر اگر گزرے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ڈاکٹر گزرے، سب سے بڑے عالم اگر گزرے تو اللہ رب العالمین کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گزرے، ان سے بڑھ کر کوئی عالم یا کوئی مجتہد نہیں بن سکتا. ان لوگوں کا مقام و مرتبہ کیا ہوگا جنہوں نے اللہ رب العالمین کی اطاعت کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی؟
آگے بتائے گئے، اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء وحسن اولئک رفیقا۔ تو اللہ رب العالمین نے جو انعام ان نبیوں پہ، اولیاء پہ، شہیدوں پہ کی ہیں، تو یہ ساری چیزیں اور سارے انعامات سے ان کو نوازا جائے گا، سرفراز کیا جائے گا۔ اور یہ دوست کے اعتبار سے کتنی ہی اچھی جگہ، دوست کے رفیق کے لحاظ سے کتنی ہی اچھی بات ہے۔ یہ حدیث رسول بھی ہمیں یہ بات بتاتی ہے، یہ آیت کریمہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو اجاگر کرتے ہوئے ہمیں یہ بات بتاتی ہے کہ اگر کوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے تو اس صورت میں ان کا حسر نصر، ان کا مقام و مرتبہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا، نبیوں کے ساتھ ہوگا، صدیقین کے ساتھ ہوگا، شہداء کے ساتھ ہوگا۔ ان کا مقام و مرتبہ جنت میں سب سے اعلیٰ ترین مقام ان کو دیا جائے گا۔ کہیں تو اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو اللہ رب العالمین کی اطاعت قرار دیا گیا، اللہ رب العالمین نے نبی کی اطاعت کو اپنی اطاعت قرار دی۔ اللہ رب العالمین سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 80 میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ ومن تولى فما ارسلناک علیہم حفیظا۔ جس نے رسول کی اطاعت کی تو گویا کہ انہوں نے اللہ رب العالمین کی اطاعت کی۔ جو منہ پھیر لے تو آپ کو ہم نے ان پر نگہبان بنا کر نہیں بھیجا، داروغہ بنا کر نہیں بھیجا، آپ ان کو ہدایت نہیں دے سکتے۔ جنہوں نے منہ پھیر لیا، منہ موڑ لیا، ان کی ذمہ داری آپ انہیں اپنی بات پہنچا دیے، ان کے بعد آپ پہ یہ لازم نہیں کہ آپ ان کو ہدایت ہی دے ڈالیں، آپ ان پہ نگراں بنا کر نہیں بھیجے، بس صرف آپ کا کام ہے پہنچا دینا۔ مزید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت فرض ہے، اگر ان فرائض کو کوئی چھوڑے، دوسرے کے فرائض کو اختیار کریں، دوسرے امام کی بات کو فرض قرار دیں، دوسرے مجتہد کی بات کو فرض قرار دے، رب کعبہ کی قسم قیامت کے دن وہ کسی بھی صورت میں کامیاب و کامران نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ قرآنی آیت ہمیں یہ بات بتاتی ہے کہ اگر ہمارے لیے نجات کا ذریعہ ہو سکتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے ہی، اور اطاعت ہی نجات کا ذریعہ ہو سکتا، اگر ان کے علاوہ کسی دوسرے تیسرے کو اختیار کر لیا جائے تو کسی بھی صورت میں وہ نجات ان کو نہیں مل سکتی اور نجات کا ذریعہ وہ نہیں بن سکتا۔ اور اطاعت رسول ہی میں سارے اختلافات کا حل موجود ہے۔ قرآن میں اللہ رب العالمین سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 59 میں ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول وَأُولِ الْأَمْرِ مِنْكُمْ فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا۔ اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے ہو، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول وَأُولِ الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو، اور جو تمہارے اختیار والے ہیں ان کی اطاعت کرو۔ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اطاعت کی جائیں گی۔ قرآن آیت بھی ہمیں ایک طریقہ بتا رہا، ایک قاعدہ سکھا رہا کہ کس طریقے پہ کن کی بات مانی جائے گی، کن کی اطاعت کی جائے گی، حدیثوں کو۔ اور اس کے بعد دلائل کی جب بات آئی تو دلائل کس سے لیا جائے گا، تو وہ بھی طریقہ اللہ رب العالمین ہمیں سورہ نساء کے اندر سکھا دی۔ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول، اطاعت کی جائیں گی رسول اللہ کی بھی اطاعت کی جائے گی، رسول کی اطاعت کی جائے گی، اور جو تمہارے اختیار والے ان کی بھی اطاعت کرو، یہ حکم دیا گیا۔ آگے بتایا، فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول، لیکن ان کے برخلاف اگر تمہارے کسی مسئلے میں تنازع جھگڑا پیدا ہو جائیں تو اس صورت میں کیا کریں،
فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. تو اس صورت ہمیں قاعدہ یہی سکھایا گیا کہ ہم ان چیزوں کو لوٹا دے کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. آگے بتایا ان کنتم تؤمنون باللہ, شرط یہ بھی لگایا اگر تم ایمان والے ہو, ایمان رکھتے ہو, ان کنتم تؤمنون باللہ اللہ پر ایمان رکھتے ہو تو ان چیزوں کی طرف تم لوٹاؤ, اپنے مسائل کا حل ان دو چیزوں سے تلاش کرو, یہی تمہارے لیے اچھا ہے اور انجام کے اعتبار سے بہتر ہے. مزید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے میں ہی اللہ رب العالمین کے قربت کا ذریعہ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 31 میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ یغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. آپ فرما دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو, ان کنتم تؤمنون باللہ, آپ فرما دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو, ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, تو اس صورت میں تم میری پیروی کرو. تو اللہ تعالیٰ کیا کرے گا, یحببکم اللہ, تو اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگے گا. جب اللہ رب العالمین تم سے محبت کرنے لگے گا تو فائدہ کیا ہوگا, یغفر لکم ذنوبکم, تمہارے تم سے یہ اور سرزد ہوئے جتنے گناہ سارے گناہوں کی بخشش اللہ رب العالمین کر دے گا. کیوں, واللہ غفور رحیم, اس وجہ سے, اس بنیاد پر کہ اللہ رب العالمین بخشنے والا رحم کرنے والا. یہ آیت کریمہ ہمیں یہ بات بتاتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حاکم تسلیم کیے بغیر کوئی انسان مومن نہیں ہو سکتا. مزید آیت قرآنی ہمیں یہ بھی بتاتی ہے کہ اطاعت رسول ہی میں ہمارے لیے مقام و مرتبہ کے اعتبار سے جنت میں اعلیٰ ترین مقام ہمیں حاصل ہو سکتی ہے, کہ یعنی صدقین, شہداء اور اس کے بعد شہیدوں, نبیوں اور ولی کے ساتھ ہمیں رہنے کا موقع مل سکتا ہے. اس صورت میں جب تک ہم اطاعت رسول کے مطابق اپنی زندگی گزاریں, اسی طریقے پہ اگر ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے تو وہی ہمارے لیے نجات کا ذریعہ ہے. اسی طریقے پہ اگر ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرے تو اس صورت میں اللہ رب العالمین ہم سے محبت کرے گا. محبت کا یہ بھی ایک ذریعہ تقرب اللہ. اس اہمیت کے تعلق سے میں ایک حدیث رسول پڑھ دیتا ہوں جس سے اور بات واضح ہو جاتی ہے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا امرتکم بی فخذوا وما نهیتکم عنہ فانتهوا. رواہ ابن ماجہ فی باب اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وصح والبانی رحمہ اللہ. ابن ماجہ رحمتہ اللہ علیہ نے اس روایت کو باب اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ذکر کیا اور شیخ البانی رحمہ اللہ علیہ نے اس روایت کو صحیح قرار دیا. راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا فرمایا, اذا امرتکم بشیء, جب میں تمہیں کسی چیز کا حکم دوں, اذا امرتکم بہ فخذوا, تو اس کو لازم پکڑو, وما نهیتکم عنہ فانتهوا, اسی طریقے پہ جب میں کسی چیز سے تمہیں روکوں تو اسے رک جاؤ. پتا یہ چلا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس چیز سے ہمیں روکے انہیں ہمیں روکنا لازم ان چیزوں سے, اور جس چیز کا حکم دے اس پہ کر گزارنا اور ان چیزوں کو کرنا ہمارے لیے ضروری بن جاتا. کیوں, اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وما آتاکم الرسول فخذوا وما نهاکم عنہ فانتهوا, سورہ حضر آیت نمبر 7 میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا, اور رسول جو تمہیں دے اسے لے لو, وما آتاکم الرسول فخذوا وما نهاکم عنہ فانتهوا, اور رسول جس چیز سے تمہیں منع کرے ان چیزوں سے رک جاؤ. بتائیے چلا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت فرض ہے, واجب ہے, ضروری ہے. اطاعت کیے بغیر انسان کسی بھی صورت میں کامیاب اور کامران نہیں ہو سکتا.
اور ایک روایت پڑھ دیتا ہوں جس سے اور بات واضح ہو جاتی ہے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا. قالوا من یابی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من اتانی دخل الجنہ ومن اسانی فقد ابا. رواہ البخاری. امام البخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو اپنے صحیح کے اندر لایا. اور اب یہ حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہے. وہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل امتی یدخلون الجنہ, میری امت کے ہر فرد جنت میں داخل ہوں گے. کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا, سوائے اس شخص کے جو انکار کرے گا. صحابہ کرام سوال کیے قالوا من یابی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. صحابہ کرام نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون انکار کرے گا. من یابی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. قال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بتا دیا. کیا طریقہ بتا؟ من اتانی دخل الجنہ, جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوگا. ومن اسانی فقط ابا, اور جنہوں نے میری نافرمانی کی وہ جائیں, انہوں نے انکار کیا یعنی وہ اس جہنم میں جائیں گا. ان کو اور ڈیٹیل طریقے سے آپ یوں سمجھ سکتے ہیں, اگر حدیث رسول کے موجودگی میں کسی فقیہ کی بات کو لی جائے اور حدیث رسول کو پامال کر دی جائے, اور اسی طریقے پہ اگر حدیث رسول کی موجودگی میں کسی مجتہد کی بات کو ترجیح دی جائے, اسی طریقے پہ اگر حدیث رسول کی موجودگی میں کسی عالم کی بات کو ترجیح دی جائے, تو اس صورت میں وہ انسان کامیاب و کامرہ کسی بھی صورت میں نہیں ہو سکتا. رب کعبہ کی قسم کھا کر کہتا. کیوں؟ اگر حدیث رسول کو پامال کر دی جائے اور حدیث رسول کو رکھ کر اور ان کی موجودگی میں کسی عالم و فقیہ کی بات قرآن و حدیث کے خلاف ہو, ان باتوں کو لے لی جائے, تو کسی بھی صورت میں وہ انسان کامیاب و کامرہ نہیں ہو سکتا. اگر کوئی ان کے باوجود بھی اگر وہ یہ دعویٰ کرے کہ ہماری مجتہد سے غلطی نہیں ہو سکتی, نہیں, یہ کسی بھی صورت میں نہیں ہو سکتا. اگر چیلنج لی ہے طرز والے نے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آمنہ کے لال عبداللہ کے بیٹے عبد المطلب کے پوتے کی گارنٹی لی ہے. کیوں؟ اس بنیاد پر اللہ رب العالمین نے عرش والے نے یہ بتا دیا وما ینتکو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا. آپ اپنی مرضی سے خواہشات سے کوئی بات نہیں بتاتے, آپ وہی بات بتاتے جو آپ کے جانب وہی کی جاتی, وہی کے بغیر آپ کوئی بات نہیں بتاتے. بتائیے چلا کہ اطاعت رسول کے بغیر اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حاکم تسلیم کیے بغیر انسان کا کوئی عمل قابل قبول نہیں ہو سکتا. اور جب تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حاکم تسلیم نہ کرے اور سارے اماموں کی بات سارے عالموں کی بات سے زیادہ درجہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو نہ دے, اگر وہ حدیثوں کو ٹھکرا کر اماموں کی باتوں کو ترجیح دے, تو انسان بھی کسی صورت میں کامیاب و کامرہ نہیں ہو سکتا. کسی بھی صورت میں نجات نہیں پا سکتا. اماموں کے یہاں, ائمہ اربعہ کے یہاں حدیثوں کی بھی اتنی ساری اہمیت بتائی. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ یہ فرماتے جا سکل حدیث و فوا مذہبی, صحیح حدیث ہی میرا مذہب ہے. اسی طریقے پہ وہ یہ بتاتے اذا قلت قولا یخالف الکتاب, یعنی جب میں کوئی بات کہوں اور میری بات کتاب اللہ کے خلاف و فتروکو قولی فاملو بالکتاب, اسی طریقے پہ تم یعنی کتاب اللہ پہ عمل پیرا ہو جاؤ اور میری باتوں کو چھوڑ دو. اسی طریقے پہ جب میں کوئی بات کہوں اذا قلت قولا یخالف السنہ, یعنی جب میں کوئی بات کہوں اور وہ سنت رسول کے خلاف ہو, تو اس صورت میں بھی تم میری باتوں کو رد کر دینا, میری باتوں کو چھوڑ دینا اور سنت رسول کے مطابق عمل پیرا ہو جانا. صحابہ کرام کے بارے میں بھی وہ ترجیح دیتے جن کے بارے میں عرش والے نے یہ بتایا رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ, ان کے یہاں سنتوں کی کیا اہمیت تھی. حدیث رسول کی موجودگی میں گرچہ کتنے بڑے فقیہ صحابہ کرام صحابی رسول کتنے بڑے مجتہد ہو, اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہوتی
تو ان کی بات کسی بھی طریقے سے وہ نہیں مانتے. کیوں؟ اس وجہ سے حدیث رسول یہی بتاتی ہے کہ حدیث رسول کے بغیر کوئی چارہ نہیں، اطاعت رسول کے بغیر کوئی چارہ نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حاکم مانے بغیر کوئی چارہ نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کیے ہوئے فیصلہ کو تسلیم کیے بغیر کوئی چارہ نہیں. کیوں مانتے تھے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے یہاں سنت کی اتنی ساری اہمیت تھی. ائمہ کرام کے اندر بھی، ائمہ کرام کے نزدیک بھی، ائمہ محدثین کے یہاں بھی، ائمہ مفسرین کے یہاں بھی سنت کی اتنی ساری اہمیت تھی. لیکن آج ہم نے سنتوں کو پامال کر ڈالا، سنتوں کو پامال کر دی، سنتوں کو کچھ سمجھا نہیں. اگر عالم نے کچھ بات کر دی، عالم نے کچھ بات کہہ دی، اگر حدیث رسول کے مخالف ہوں، حدیث رسول کو ہم فالو نہیں کرتے، حدیث رسول کی طرف کھوج تلاش نہیں کرتے کہ حدیث رسول اس سلسلے میں کیا بولتی ہے، حدیث رسول کو ہم نہیں ڈھونڈتے، حدیث رسول کو تلاشتے نہیں. کیوں؟ ہمارے لیے ہمارے امام ہی کافی ہیں، ہمارے لیے ہمارے عالم ہی کافی ہیں. لیکن یہ قاعدہ کس نے بتایا، یہ قاعدہ کس نے آپ کو سکھایا؟ صحابہ کرام بھی اس مسئلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو ہی لیتے تھے. کیوں؟ قرآن آیت جو بتایا گیا، سارے اختلافات کا حل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں ہی ہے. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، جب تمہارے درمیان کسی چیز میں اختلاف ہو، کسی مسئلے میں اختلاف ہو، جب تک تم ان چیزوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نہ لوٹاؤ، قرآن و حدیث کی طرف نہ لوٹاؤ، تب تک تمہارا وہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. لیکن ان کے برعکس آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا، دنیا کی عمر میری اسلام میں ہو پوری، دنیا کی عمر میری اسلام میں ہو پوری، سنت پہ جان دے دوں بدعت گوارا نہیں، سنت پہ جان دے دوں بدعت گوارا نہیں. آج ہم نے سنتوں کو کچھ نہیں سمجھا، بدعت ہمارے سامنے بالکل زور و شور سے رائج ہوتی جا رہی ہے، عام ہوتی جا رہی ہے. ہم انہیں کچھ سمجھتے نہیں، بلکہ اس سنت سمجھ کر ہم ان چیزوں پہ عمل پیرا ہو جاتے، اور جو اصل سنت ہے وہ سنت چھوٹا جا رہا. لیکن صحابہ کرام کا یہ موقف نہیں تھا، صحابہ کرام کے اندر یہ عصبیت نہیں تھی جو ہمارے اندر موجود ہے. ہمارے عالم یہ بتا رہے تو کسی بھی صورت میں غلط نہیں ہو سکتا، بلکہ ان کو معصومان الخطا شمار کیا جاتا. لیکن یہ قاعدہ نہ صحابہ کرام کے اندر تھا، اور نہ ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتائے صحابہ کرام کو کہ کسی ایک شخص کو بنا لیا جائے، کسی ایک شخص کو مان لیا جائے، بلکہ یہ قاعدہ نہیں. ایک بات میں یہ بھی بتا دوں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم. اے لوگو، جو ایمان لے آئے ہو تو تم سچی بات کہو. یا اسی طریقے پہ، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ. اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے ہو، مکمل طریقے سے اسلام کے اندر داخل ہو جاؤ. یا اسی طریقے پہ، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. اللہ رب العالمین کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، فرقوں فرقوں میں مت بٹو. یہ مسائل کے بارے میں، مسائل میں اگر دیکھی جائے تو صحابہ کرام میں بھی اختلاف تھا، صحابہ کرام میں بھی اختلاف پایا جاتا تھا، تابعین میں بھی اختلاف پایا جاتا ہے، تابع تابعین میں بھی اختلاف پایا جائے گا، اسی طریقے میں محدثین کے یہاں بھی یہ مسائل کے بارے میں اختلاف پایا جائے گا. لیکن ان کے باوجود بھی وہ فرقے فرقے میں کیوں نہیں بٹے؟ وجہ کیا تھی؟ صحابہ کرام کے یہاں کوئی تو اپنے نام کو مسئلہ کے عباسی کیوں نہیں قرار لیے، کوئی تو مسئلہ کے عمری کیوں نہیں کہا لیے، کوئی مسئلہ کے ابو بکر صدیق کیوں نہیں کہا لیے؟ اسی بنیاد پر کہ ان کے یہاں جو مرکز طریقہ تھا وہ کیا تھا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کے آگے کسی کی بات نہیں لی جائے گی. محور عقیدت میں کتاب و سنت کے علاوہ کسی کی بات نہیں مانی جائے گی. کتاب و سنت اگر ہمارے سامنے موجود ہے تو ہمارے سامنے کتاب و سنت کے علاوہ کسی کی بات نہیں ایکسیپٹ کی جائے گی، کسی بھی صورت میں ہم ایکسیپٹ نہیں کریں گے. جس کی بنیاد پر وہ دھڑلے سے امت محمدیہ کہا کرتے تھے، لیکن آج ہمارا حال ایسا ہے کہ
بدعت کو ہم کچھ بھی نہیں سمجھتے، جبکہ آج بھی اگر ہم ایک ہو جائیں تو ہمارے لیے بہت کامیابی و کامرانی کا ذریعہ بن سکتا. ایک بھی ہو جائیں خورشید مبی، ایک بھی ہو جائیں خورشید مبی، آج بھی ہو جو بر ابراہیم کا ایمان پیدا، آج بھی ہو جو بر ابراہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو مومنوں سے وعدہ کیا کہ اسی طریقے پہ اگر انسان اعمال کرے گا تو انسان کو ہمیشہ برتری اور اعلیٰ درجہ حاصل ہوگا، لیکن ان کے خلاف اگر کوئی عمل کرے گا تو کسی صورت میں کامیاب و کامران نہیں ہو سکتا. اللہ العالمین سے دعا ہے کہ اللہ العالمین اطاعت رسول کا اصل مفہوم سمجھنے کی توفیق عطا فرما، اور ہر مسائل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے مطابق ہمیں فیصلہ حل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی کے ساتھ اللہ رب العالمین ہمیں تو جنت میں مقام، اعلیٰ ترین مقام حاصل کرنا، اللہ العالمین صدیقین شہدا اور نبیوں کے ساتھ تمہیں ہمیں اللہ رب العالمین ہمیں صدیقین شہدا کے ساتھ نصیب عطا فرمانا کہ ان کے ساتھ ہماری زندگی بسر ہوں. رب العالمین سے یہ بھی دعا ہے کہ اللہ رب العالمین سے بھی ہمارا خاتمہ ہو ایمان باللہ پر خاتمہ ہو. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. الدين النصيحة، کیونکہ دین خیر خواہی کا نام.